ایک افسوسناک خبر یہ ہے کہ عالم اسلام کی مشہور شخصیت، علمی شخصیت، دینی شخصیت، حضرت علامہ سید شاہ تراب الحق قادری رحمت اللہ تعالی علیہ آج انتقال فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں حضرت کے تمام خاندان کے سوگواروں اور مریدوں سے تعزیت کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت علامہ سید شاہ تراب الحق قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کی دینی خدمات قبول فرمائے۔ انہوں نے بہت خدمت کی ہے، ماشاءاللہ مسلک اعلی حضرت کا بہت ڈنکا بچایا، سنیت کی بہت خدمت کی، اللہ کے دین کی بہت خدمت کی، اللہ قبول فرمائے۔ اللہ تعالی سید شاہ تراب الحق صاحب کو جنت الفردوس میں ان کے نانا جان کا پڑوس نصیب فرمائے، ان کی قبر کو بھی جنت کا باغ بنائے، ان کی قبر میں بھی ان کے نانا جان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلوے ہی جلوے ہوں، نور مصطفیٰ سے قبر تا حشر جگمگاتی رہے۔ ان کے جو بھی خاندان والے ہیں خاص کر، اللہ ان کو صبر عطا فرمائے۔ ظاہر یہ صدمہ بلکہ یہ سب سنیوں کے لیے ایک طرح سے صدمہ ہے، موت العالم موت العالم، یعنی عالم کی موت، یہ گویا عالم یعنی دنیا کی موت ہوتی ہے کہ جب دنیا سے کوئی عالم جاتا ہے تو یہ بہت بڑا نقصان ہوتا ہے امت کا۔ اللہ پاک ان پر کروڑا کروڑ رحمتیں فرمائے، ان کے صدقے ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ آپ کی نماز جنازہ کل انشاءاللہ بولٹن مارکیٹ باب المدینہ، بولٹن مارکیٹ نیو میمن مسجد میں ادا کی جائے گی انشاءاللہ، 3:30 بجے۔